बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 मार्च बरोज़ मंगल हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की अहम दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर किया गया है, जबकि दूसरी जानिब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल भी पेश हुए और अदालत की जानिब से जो अहकाम जारी हुए वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो आइनी बेंच में आज आर्मी अदालतों से मुतल्लिक़ केस की समाअत हुई है। आज फैसल सिद्दीकी के दलाइल मुकम्मल हुए हैं और अब आबिद ज़ुबैरी साहब जो साबिक सदर थे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, हामिद खान ग्रुप के, जो हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ के साथ डट के खड़े रहे, उनके दलाइल कुछ आज हुए और उनके दलाइल फिर मज़ीद कल होंगे और उनके ये फ़ाइनल आर्गूमेंट्स हैं। इसके अलावा बाकी तमाम के दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं और फिर आखिर में हम आ जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज रिलीफ़ मिले हैं, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सिविलियन में जो सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल हैं उससे मुतल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वफाकी हुकूमत की अपीलें, ये बेसिकली वज़ारत दिफ़ा की अपील है जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत जारी है। कल एक जज साहब के बारे में सहाफ़ियों ने यह दावा किया कि वो इस्तराहत फरमा रहे थे दौरान समाअत। आज एक और ख़ातून जज साहब हैं, उनके हवाले से भी सहाफ़ी कह रहे थे कि उनको भी चूँकि रोज़े हैं और ये एक नेचुरल चीज़ है और इस वजह से ये चीज़ें भी लाजमन नज़र आ रही हैं कि किस तरीके से डील किया जा रहा है। इतना अहम केस है आर्मी अदालतों का और ये सिर्फ 105 लोगों का मसला नहीं है। ये सबसे अहम चीज़ है कि ये कल कलां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह तक पहुँचेगा और बाकी ये है कि और भी कोई जो ट्रायल हैं सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट्स में, ये उससे मुतल्लिक़ एक अहम केस है और उस अहम केस में आप सूरत हाल देख सकते हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे हैं और दूसरी तरफ भी जो मामलात हैं वो भी आपके सामने हैं। सुप्रीम कोर्ट में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की। 7 रुकनी बेंच के सामने जो है वो, और आज तक आपने तमाम जजेस का कुछ ना कुछ सुना होगा। जस्टिस शायद बिलाल हसन साहब जो लाहौर हाई कोर्ट से गए, मैं उनके सामने पेश होता रहा। बड़े नफीस जज हैं लेकिन वो सिविल केसेस को सुनने वाले हैं, लेकिन उनको भी आइनी बेंच में शामिल किया गया है और वो इस वजह से वो आज तक कोई ऐसा रिमार्क्स नहीं सामने आया या कोई सवाल नहीं सामने आया कि उन्होंने भी कुछ पूछा हो। उनकी जानिब से खामोशी है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने दौरान समाअत इस्तफसार किया कि मिलिट्री कोर्ट से कितने लोग रिहा हुए। सिविल सोसाइटी के वकील फैसल सिद्दीकी ने बताया कि टोटल 105 मुल्ज़मान थे, जिनमें से 20 मुल्ज़मान रिहा हुए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि 20 पहले हुए थे जिनको 1-1 साल की सज़ा हुई थी, वो जो लास्ट ईद के ऊपर मार्च 2024 में रिहा किया गया था। उसके बाद फिर मज़ीद 19 अब जब सज़ाएँ सुनाई गई तो उसमें जो अपनी सज़ाएँ मुकम्मल कर चुके थे या जिनकी रहम की अपीलें, सज़ा कम होने की वजह से रहम की अपीलें मंजूर हुई थी, 19 वो हैं जिनको रिहा किया गया। और इस वक्त जेलों में 66 मुल्ज़मान हैं जो आर्मी अदालतों से सज़ा याफ्ता हैं। 66 मुल्ज़मान जेलों में हैं। वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि अमेरिका में रिवाज है कि दलाइल के अख्ताम पर दोनों पार्टीज़ को प्रपोज जजमेंट का हक़ दिया जाता है। अगर ये कहते हैं कि कोर्ट मार्शल करना हक़ है तो उसका भी मुतबादल है। जस्टिस जमाल मंदखिल ने रिमार्क दिया कि जुर्म किसी ने भी किया हो सज़ा तो होनी चाहिए, ट्रायल यहाँ हो या वहाँ हो क्या फ़र्क पड़ता है। ये आप अंदाज़ा लगाएं, ये हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहब फरमा रहे हैं कि जिसने जुर्म किया उसको सज़ा मिलनी चाहिए, ट्रायल यहाँ हो या वहाँ हो, यानी कि ट्रायल सिविल अदालतों में हो या आर्मी अदालतों में, क्या फ़र्क पड़ता है। उसका जवाब दिया फैसल सिद्दीकी ने, जनाबे वाला ट्रायल में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। एक ट्रायल आज़ाद है और दूसरा बंद कमरे में है, मिलिट्री ट्रायल है। जस्टिस जमाल मंदखिल ने रिमार्क दी कि सारे फोरम मौजूद हैं और सारे फोरम्स काबिल एहतराम हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फरमा रही है जहाँ बुनियादी इंसानी हकूक़ नहीं है उन फोरम्स के बारे में भी कि काबिल एहतराम है। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि 8(3)A में FB अली ने कहा था आप कानून को चैलेंज नहीं कर सकते। जहाँ दिफा पाकिस्तान को ख़तरा वहाँ सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो सकता है। 9 मई वाक़यात में केसेस सिर्फ तोड़ फोड़ के हैं। फैसल सिद्दीकी ने अपने दलाइल मुकम्मल किए तो साबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर थे आबिद ज़ुबैरी, उन्होंने दलाइल देते हुए कहा कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने यकीन दहानी करवाई थी कि शफाफ ट्रायल का हक़ मिलेगा और अटॉर्नी जनरल, अब यहाँ से आबिद ज़ुबैरी ने अपने दलाइल का आगाज़ किया। जो सबसे अहम नुक्ता है और वो जो ये नुक्ता है कि जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने अपने इजाफ़ी फ़ैसले में लिखा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने इस बात की यकीन दहानी करवाई कि उनका जो 3 साल से ज़ायद किसी को सज़ा नहीं होगी। तो जो यकीन दहानी थी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की, उसके बाद और फिर ये था कि शफाफ ट्रायल का हक़ दिया जाएगा। शफाफ ट्रायल की ये सूरत हाल है कि आज तक जजमेंट्स हमने नहीं देखी। दूसरी बात यह है
کہ جو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے یقین دہانی کروائی تھی اس کے برعکس 10 سال سزائیں ہوئی ہیں۔ تو یہاں سے انہوں نے اپنا یہ اہم نقطہ تھا اٹارنی جنرل آف پاکستان کی یقین دہانی کا، جو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کی تھی، اور میں اس کے اوپر بات کرتا رہا ہوں کہ یہ ہمارے جو لطیف کھوسہ صاحب نے بھی آرگومنٹس کیے، سلمان اکرم راجہ صاحب کے بھی دلائل تھے، عزیر بھنڈاری صاحب کے بھی تھے، فیصل صدیقی کے بھی تھے۔ یہ ایک اہم نقطہ تھا۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ تمام وکلا کے جو دلائل ہیں وہ الگ الگ پوائنٹ کے اوپر ہیں، اور وہ اس پوائنٹ پر عدالت کو کلیئر کر رہے ہیں۔ تو اب عابد زبیری صاحب نے، جو بشرا قمر کے وکیل ہیں، بشرا قمر ایک سینئر وکیل ہیں، وہ بھی درخواست گزار تھی عالمی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کے خلاف، تو اس کے وکیل عابد زبیری صاحب تھے۔ تو عابد زبیری صاحب نے اپنے دلائل کا آغاز یہاں سے شروع کیا ہے کہ جو یقین دہانی اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے کروائی گئی تھی وہ کہاں ہے، اور اس کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے کہ جب وفاقی حکومت کا وکیل یقین دہانی کروائے، سزائیں 10 سال ہو جائیں، اور پھر وہ اپیلوں کو بھی ڈیفینڈ کرے اور یہاں انٹرا کورٹ اپیلوں میں بھی آ کے پیش ہو۔ تو اس کے اوپر انہوں نے دلائل کا آغاز کیا۔ ان کے دلائل کل جاری رہیں گے، اور امید ہے کل ان کے دلائل مکمل ہو جائیں گے، تو اس کے بعد پھر یہ جو کیس ہے یہ وائنڈ اپ ہو جائے گا، فیصلہ محفوظ ہو جائے گا، اور پھر یہ فیصلہ، یہ پہلی ایک ججمنٹ ہوگی جو آئینی بینچ کی جانب سے کوئی کسی آئینی نقطے کے اوپر ججمنٹ آئے گی۔ پہلے ایک ججمنٹ آئی ہے، اب تک ایک ججمنٹ رپورٹڈ ہے، اور وہ بھی 2 صفحے کی ہے، اور وہ بھی منصور علی شاہ والے کیس میں جو انہوں نے توہین عدالت کا کیس شروع کیا تھا۔ اس کے علاوہ آئینی بینچ کی جانب سے چونکہ ہم نالائق لوگ ہیں تو ہم نے کچھ دیکھا نہیں نا، ہو سکتا ہے بڑی ججمنٹس آئی ہوں لیکن ہماری نظروں سے نہیں گزری، حالانکہ ہم ہر روز سپریم کورٹ کی ویب سائٹ سے جو نئی ججمنٹس اپلوڈ ہوتی ہیں، رپورٹڈ ججمنٹس، چونکہ ہم نے وہ پھر ہائی کورٹس میں، سول کورٹس میں پیش کرنی ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے پھر وہ ہم روزانہ ہمارا آپ سمجھیں کہ روزانہ ہمیں پڑھنا پڑتا ہے، ہمارا روزانہ ہی پیپر ہوتا ہے، اور یہ موٹی موٹی فائلیں ہیں، اور وہ موٹی موٹی فائلیں ہمیں جو ہے وہ پڑھ کے جانی پڑتی ہیں، تیاری کے ساتھ جانا پڑتا ہے۔ تو پھر ہو سکتا ہے کہ چونکہ ہم نالائق تو ہیں نا کہ ہماری نظروں سے نہ گزری ہو، کوئی بڑی ججمنٹ آئی ہو۔ خیر، اب امید ہے کہ یہ آئینی بینچ ملٹری کورٹس جو معاملہ ہے اس سے متعلق کوئی بڑی ججمنٹ سامنے آئے گی، اور وہ آئین پاکستان کی روح کے مطابق ہوگی۔ وہیں پہ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان اور بشرا بی بی کی ملاقات سے متعلق آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل پیش ہوئے، اور جج اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ ان کی مجال ہے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی کہ وہ ہمارے حکم پر عمل درآمد نہ کریں۔ ان کی مجال کیسے ہے کہ یہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ کریں؟ سرفراز ڈوگر صاحب نے سماعت کی، اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل غفور انجم پیش ہوئے۔ عمران خان کی جانب سے فیصل چودھری ایڈوکیٹ عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ جو حکم دیا تھا اس پر عمل ہو رہا ہے، جس پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بتایا کہ اس عدالت کے حکم پر مکمل عمل ہو رہا ہے، درخواست گزار کے وکیل کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہا کہ اگرچہ جے رولز میں یہ ملاقات کرانے کا ذکر موجود نہیں ہے، تاہم ہفتہ وار عمران خان اور بشرا بی بی کی ہر منگل کو ملاقات کروا رہے ہیں۔ اب جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے احکامات دے دیے تو قانون کیا ہے وہ تو ہائی کورٹ نے ڈیسائیڈ کر دیا۔ اب سپرنٹینڈنٹ کون ہوتا ہے یہ بتانے والا کہ قانون نہیں ہے، اس کے باوجود ہم ملاقات کروا رہے ہیں، قانون نہیں ہے اس کے باوجود ملاقات کروا رہے ہیں۔ کیا بات ہے، احسان عظیم ہے عدالتوں پہ۔ کہتے ہیں جی کہ جے رولز میں یہ ملاقات کرانے کا ذکر تو نہیں ہے لیکن پھر بھی ہم ملاقات کروا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ان کے وکیل کو آگاہ کیا ہے۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے عمران خان کے وکیل سے کہا کہ یہ تو آپ کو فیور دے رہے ہیں، جس پر وکیل نے جواب دیا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی یقین دہانی آ جائے کہ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد ہوگا۔ اور ساتھ فیصل چودھری نے کہا کہ مسئلہ ان کی طرف سے نہیں آتا، کہیں اور سے آتا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے کہا مسئلہ کہیں سے بھی نہیں آتا۔ قائم مقام چیف جسٹس نے کہا ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہم دیکھ لیں گے، عدالت نے فیصلے پر عمل درآمد ہر صورت ہونا ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو درخواست تھی اس پر عدالت نے کہا کہ ہمارے فیصلے پر عمل درآمد ہو رہا ہے اور ہوگا، اور یہ کسی کی مجال ہے کہ ہمارے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرے۔ تو فیصل صدیقی نے کہا جناب والا کہ یہ تو عمل درآمد کرتے ہیں، کہیں اور سے آرڈر آ جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہیں سے بھی آرڈر آ جائے، ہم بیٹھے ہیں۔ اور جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے اس نے اپنی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی کہ ہم عدالتی حکم پر، آج منگل کا دن ہے، پاکستان تحریک انصاف کے جو سربراہ عمران خان کی فیملی بھی، بشرا بی بی کی فیملی بھی اور وکلا بھی اڈیالہ جیل اندر
بل داخل ہو چکے ہیں۔ یہ فیصلے ہیں، اور پھر ڈیفینیٹلی کامیاب بھی کرنا ہے اس نظام کو کامیاب کرنے کے لیے الٹیمیٹ ان کے فیصلوں پر عمل درآمد بھی کرنا ہوگا۔ یہ دکھانا بھی ہوگا کہ پہلوں کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تھا، یہاں 8 جج مخصوص نشستوں کا فیصلہ دیا ان پر عمل درآمد نہیں ہوا، لیکن یہاں عمل درآمد ہو رہا ہے۔ کتنے تگڑے جج ہیں، کیا بات ہے، کمال ہے۔ تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے نظام کی۔ خیر، عدالت نے درخواست کو عمل درآمد ہونے کی وجہ سے اور عمل درآمد جاری رکھنے کی وجہ سے عدالت نے درخواست کو نمٹا دیا۔ عدالت نے کہا ٹھیک ہے، اور بیان ریکارڈ کر لیا۔ وہیں پہ جو کل فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا عمران خان کی وہ جو سیاسی لوگوں سے ملاقاتوں سے متعلق جو توہین عدالت تھی، اس پر جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، وہ آج محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے عمران خان کی درخواست کو سماعت کے لیے منظور کر لیا ہے۔ رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس راجہ انعام امین منہاس نے اعتراضات دور کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے درخواست کو ڈائری نمبر لگانے کی اور کیس نمبر الاٹ کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے گزشتہ روز دلائل سننے کے بعد درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ عمران خان کی جانب سے وکیل فیصل چودھری عدالت پیش ہوئے۔ انہوں نے رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو ختم کرنے کی استدعا کی تھی، اور ساتھ عدالتی فیصلے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کا اور عامر فاروق کا بھی عدالت کے سامنے رکھا کہ جی عمران خان سے ان کے جو وکلاء اور سیاسی رہنماؤں کی ملاقاتیں ہونی تھیں وہ ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی، اس وجہ سے مہربانی کر کے ملاقاتیں کروائی جائیں۔ عدالت نے عمران خان کی درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے ریگولر سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا راجہ انعام امین منہاس نے، اور رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو کالعدم قرار دے دیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔